अस्सलाम वालेकुम। क्लास 9th की बायोलॉजी के इम्पोर्टेंट या फिर मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस की बात करने लगा हूँ। अब ये तो इंग्लिश मीडियम में है, लेकिन मैं उर्दू में ट्रांसलेट करता चला जाऊँगा ताकि जो भी उर्दू मीडियम स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ईज़ी हो। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, अगर आप इनको देख लेंगे तैयारी के बाद तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। यहाँ पे मेंशन भी किया हुआ है जो कि वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि ऑलमोस्ट पिछले 5 सालों में हर बार आते हैं, उनको मेंशन भी किया हुआ है। सो मैं कोशिश करता हूँ कि जल्दी-जल्दी पढ़ता जाऊँगा ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। सो वीडियो शुरू करने से पहले आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए और वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। चलिए शुरू कर देते हैं। और हाँ, शेयर लाज़मी कर दीजिएगा ताकि जो भी स्टूडेंट्स वेट कर रहे हैं इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस का, वो इन्हें देख सकें। हो सकता है आपका शेयर किया हुआ गेस्ट पेपर उनके लिए फ़ायदेमंद हो, तो आपको सवाब मिलता रहेगा। चैप्टर नंबर 1 की बात कर लेते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है दैट्स अबाउट वेट जी हाँ, डिफाइन सेल बायोलॉजी एंड हिस्टोलॉजी। सेल बायोलॉजी और हिस्टोलॉजी की तारीफ करें। व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन ज़ूलॉजी एंड बॉटनी। ज़ूलॉजी और बॉटनी के दरमियान फ़र्क लिखें। व्हाट इज़ द मीट बाय मॉर्फोलॉजी एंड माइक्रोबायोलॉजी। मैं जल्दी-जल्दी पढ़ता चला जा रहा हूँ। अगर कुछ आपको समझ ना आए तो वीडियो पॉज़ करके आप पढ़ लीजिएगा। यही फ़ायदा है कि आपको स्क्रीन पे भी दिखाया जा रहा है। आप पॉज़ करके खुद भी रीड कर सकते हैं। उसके बाद डिफाइन फार्माकोलॉजी एंड इम्यूनोलॉजी। ओके, फार्माकोलॉजी और इम्यूनोलॉजी की तारीफ लिखें या तारीफ़ें लिखें। डिफरेंशिएट, अब यहाँ पे 2 चीज़ें हैं, ठीक है ना? एक लफ्ज़ है डिफाइन जो कि बार-बार आ रहा है, दूसरा आ रहा है डिफरेंशिएट। जहाँ पे डिफाइन आ जाए उसका मतलब है तारीफ़ लिखना, इन दोनों की तारीफ़ लिखेंगे अलग-अलग। जहाँ पे डिफरेंशिएट आ जाए फ़र्क लिखें दोनों में। यहाँ भी आप तारीफ़ लिखेंगे, लेकिन यहाँ पे लिखने का तरीका ज़रा मुख्तलिफ है। जहाँ पे डिफरेंशिएट आ जाए यानी कि फ़र्क लिखें, तो यहाँ पे ऐसे क्वेश्चंस को लिखने के लिए आप दरमियान में लाइन लगा दीजिएगा। एक तरफ एक तारीफ़ लिख दीजिएगा और दूसरी तरफ दूसरी तारीफ़ लिख दीजिएगा। अगर आपको ये पॉइंट समझ में आ गया तो ठीक है, अगर ये पॉइंट समझ नहीं आया तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता दें, मैं आपको प्रैक्टिकली फिर दिखा दूँगा। अगला जो क्वेश्चन है, डिफरेंशिएट बिटवीन एनाटॉमी एंड बायोटेक्नोलॉजी। एनाटॉमी और बायोटेक्नोलॉजी के दरमियान फ़र्क लिखें। व्हाट्स मीन बाय फार्मिंग एंड बायोजियोग्राफी। फार्मिंग और बायोजियोग्राफी के दरमियान फ़र्क लिखें या इनकी तारीफ़ें लिखें। डिस्क्राइब द कंट्रीब्यूशन ऑफ बुअलिसीना इन बायोलॉजी। बुअलिसीना की बायोलॉजी में क्या खिदमात हैं, लिखें। राइट द नेम्स ऑफ फेमस बुक्स बाय जाबिर बिन हयान एंड अब्दुल मलिक इस्माइल। अब्दुल मलिक इस्माइल और जाबिर बिन हयान की जो मशहूर किताबें हैं उनके नाम लिखें, सिर्फ नाम लिखने हैं। लिस्ट मेजर बायोलॉजिकल इश्यूज ऑफ प्रेजेंट डे। मौजूदा दौर में जो बायोलॉजिकल इश्यूज हैं, अहम इश्यूज हैं या जो मसाइल हैं, उनके बारे में उनकी लिस्ट लिखें, उनके नाम लिखें। व्हाट आर द माइक्रो मॉलिक्यूल्स एंड मैक्रो मॉलिक्यूल्स। माइक्रो मॉलिक्यूल्स और मैक्रो मॉलिक्यूल्स के दरमियान फ़र्क लिखें। डिफरेंशिएट बिटवीन पॉपुलेशन एंड कम्युनिटी। पॉपुलेशन और कम्युनिटी के दरमियान फ़र्क लिखें। डिफरेंशिएट बिटवीन बायोस्फीयर एंड इकोसिस्टम। बायोस्फीयर और इकोसिस्टम के दरमियान फ़र्क लिखें या वाज़े करें। डिफाइन कॉलोनिकल या फिर कॉलोनियल ऑर्गेनाइजेशन एंड प्रोवाइड एन एग्जांपल। कॉलोनियल ऑर्गेनाइजेशन की तारीफ करें और एक मिसाल दें। डिफाइन बायो एलिमेंट्स एंड लिस्ट 6 इंपॉर्टेंट बायो एलिमेंट्स। बायो एलिमेंट्स की तारीफ करें और कोई से 6 बायो एलिमेंट्स के नाम लिखें। व्हाट इज़ हॉर्टिकल्चर एंड हाउ इज़ इट रिलेटेड टू एग्रीकल्चर। हॉर्टिकल्चर क्या है और एग्रीकल्चर के साथ या ज़राअत के साथ इसका क्या ताल्लुक है, लिखें। डिफाइन साइंस एंड बायोलॉजी। साइंस और बायोलॉजी की तारीफ़ें लिखें। लॉन्ग क्वेश्चन देखिए। पहला एम, एक्सप्लेन एनी 5 कैरियर्स इन बायोलॉजी। बायोलॉजी में 5 अहम कैरियर्स के बारे में लिखें, तफसीलात लिखें, बहुत अहम क्वेश्चन है। या फिर राइट अ नोट ऑन कैरियर ऑप्शंस फॉर बायोलॉजी स्टूडेंट्स। ये एक ही सवाल है, इस तरह भी आ सकता है, इस तरह भी आ सकता है। सेकंड क्वेश्चन, डिस्क्राइब द रिलेशनशिप ऑफ बायोलॉजी विद अदर साइंसेस। बायोलॉजी का दूसरी साइंस के साथ जो ताल्लुक है वो लिखें। ये भी अहम सवाल है। एक्सप्लेन सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन। सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन पे की वजाहत करें। द ऑर्गन एंड ऑर्गन सिस्टम लेवल्स। ऑर्गन क्या है और ऑर्गन सिस्टम लेवल्स पे नोट लिखें। तफसीली क्वेश्चन है ये बड़े। एक्सप्लेन एनी 5 ब्रांचेस ऑफ बायोलॉजी। कोई से 5 बायोलॉजी की ब्रांचेस के बारे में या उनके लिखें या उनकी वजाहत करें।
یہ بھی اہم ہے. ایکسپلین دی پاپولیشن اینڈ کمیونٹی. پاپولیشن اور کمیونٹی کے بارے میں واضح طور پہ نوٹ لکھیں. یہ بھی اہم کویسچن ہے. چیپٹر نمبر 2 اس میں جو شارٹ امپورٹنٹ کویسچنز ہیں دیکھیے. واٹس مین بائی بیولوجیکل میتھڈ. بیولوجیکل میتھڈ کا کیا مطلب ہے. رائٹ ٹو آبزرویشن آف اے ایف اے کنگ. اے ایف اے کنگ کی جو 2 مشاہدات کے بارے میں لکھیں. گیو 2 کریکٹرسٹکس آف گڈ ہائپوتھیسس. اچھے ہائپوتھیسس کی 2 خصوصیات لکھیں. ڈیفرینشیٹ بٹوین ڈیڈکشن اینڈ تھیوری. ڈیڈکشن اور تھیوری کے بارے میں لکھیں یا ان کے درمیان فرق لکھیں. ڈیفائن ہائپوتھیسس. ہاؤ از دی ہائپوتھیسس فارم. ہائپوتھیسس یا مشاہدہ کی تعریف کریں. کس طرح ایک مشاہدہ بنایا جاتا ہے. what are the quantitative observation. why are they considered better in biological methods. quantitative observation یا quantitative مشاہدات کیا ہیں اور بیولوجی میں انہیں why are they considered better biological methods میں یہ اہم کیوں ہیں اس کے بارے میں لکھیں. تفصیل نہیں لکھنی, یہ مختصر ہے. what are the qualitative observation. qualitative observations کیا ہیں, ایک مثال دیں. واٹ از دا ڈفرینس بٹوین دی کنٹرول گروپ اینڈ ایکسپیریمنٹل گروپ. کنٹرول گروپ اور ایکسپیریمنٹل گروپ کے درمیان فرق لکھیں. ڈیفائن ریشو اینڈ پروپورشن. ریشو اور پروپورشن کی تعریف لکھیں. واٹ از مین بائی بایو انفارمیٹکس. بایو انفارمیٹکس کا کیا مطلب ہے. واٹ از دا ڈفرینس بٹوین تھیوری اینڈ لا اور پرنسپل. تھیوری اور لا یا پرنسپل کے درمیان فرق لکھیں. واٹ از مین بائی بیولوجیکل پرابلم. بیولوجیکل پرابلم کا کیا مطلب ہے. ہاؤ از ڈیٹا آرگنائزڈ. بیولوجیکل ڈیٹا کس طرح آرگنائز کیا جاتا ہے. What 4 important observations were made about the malaria in the late 19th century. 19ویں صدی میں ملیریا کے بارے میں کون کون سے مشاہدات کیے گئے تھے, کوئی سے 4 لکھیں. واٹس مین بائی پروڈکٹیو تھیوری. پروڈکٹیو تھیوری کیا ہوتی ہے اس کے بارے میں مختصر لکھیں. لانگ کویسچن نہیں ہے اس چیپٹر سے. چیپٹر نمبر 3 کے امپورٹنٹ شارٹ کویسچنز. ڈیفائن بایو ڈائیورسٹی اینڈ ایکسپلین دی امپورٹینس. بایو ڈائیورسٹی کی تعریف کریں اور اس کی اہمیت کے بارے میں لکھیں. واٹس مین بائی کلاسیفیکیشن. کلاسیفیکیشن کیا ہے, ایکسپلین اٹس پرپز, اس کا مقصد لکھیں. ڈیفائن اسپیشیز. اسپیشیز کی تعریف کریں. واٹ از مین بائی ٹیکسا اینڈ ٹیکسانومی. ٹیکسا اور ٹیکسانومی کا کیا مطلب ہے, ان کے بارے میں لکھیں. ڈیفرینشیٹ بٹوین آٹوٹرافس اینڈ ہیٹیروٹرافس. آٹوٹرافس اور ہیٹرو یا ہیٹیروٹرافس کے بارے میں فرق لکھیں. رائٹ 2 کریکٹرسٹکس آف کنگڈم مونیرا اینڈ پروٹسٹا. کنگڈم مونیرا اور کنگڈم پروٹسٹا کے بارے میں ان کی 2 خصوصیات لکھیں. ڈیفائن بائنومیل نومنکلیچر. بائنومیل نومنکلیچر کی تعریف کریں. ڈیفرینشیٹ بٹوین ٹرمز. 2 ٹرمز یا 2 ٹرمز کے بارے میں لکھیں یا ان کی تعریف لکھیں. ایک ہے ایکسٹنکٹ اور دوسرا انڈینجرڈ. ایکسٹنکٹ اور انڈینجرڈ جو ٹرمز ہیں ان کے بارے میں لکھیں. واٹ از مین بائی انڈینجرڈ اسپیشیز. انڈینجرڈ اسپیشیز کا کیا مطلب ہے. نیم اینی 2 انڈینجرڈ اسپیشیز ان پاکستان. پاکستان میں کوئی سی 2 انڈینجرڈ اسپیشیز کے نام لکھیں. Write the classification of humans and pea plants. Pea plants اور human کی classification کے بارے میں لکھیں. How are fungi different from plants? Fungi plants سے کس طرح مختلف ہیں, 2 اہم points لکھیں. Why do some biologists disagree with the classification of fungi اور fungi in kingdom Plantae? تیسرا کویسچن. What was the basis of 5 kingdoms classification system? 5 kingdom classification system کی جو بنیاد ہے وہ کیا ہے, اس کے بارے میں لکھیں. Write the scientific names of humans, onions and house crows. house crows, onions اور humans کے بارے میں جو سائنٹیفک نامز ہیں ان کی سائنٹیفک نامز یا سائنٹیفک نیمز لکھیں. 15 how are taxonomy and systematic related. ٹیکسانومی اور سسٹمیٹکس کس طرح آپس میں ایک دوسرے سے تعلق رکھتے ہیں. ڈیفرینشیٹ بٹوین پریونز اینڈ وائرائڈز. وائرائڈز اور پرائونز کے درمیان فرق لکھیں. اب لانگ کویسچنز جو ہیں امپورٹنٹ اس چیپٹر کے. پہلا, واٹس مین بائی بایو ڈائیورسٹی. ڈسکس اٹس امپورٹینس. بایو ڈائیورسٹی کیا ہے, اس کی اہمیت کے بارے میں لکھیں. ایکسپلین 5 کنگڈم کلاسیفیکیشن سسٹم. 5 کنگڈم کلاسیفیکیشن سسٹم تفصیل سے لکھیں اور ان میں سے وائرسز کو کیوں نکالا گیا, کیوں ایکسکلوڈ کیا گیا, اس کے بارے میں بھی لکھیں. ایکسپلین دی ایمز اینڈ پرنسپلز آف کلاسیفیکیشن. کلاسیفیکیشن کے مقاصد اور اصول لکھیں. کنسیڈرنگ اٹس ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ. اس کی تاریخی ہسٹری کے بارے میں بھی لکھیں. واٹ از ٹیکسانومک ہیرارکی. ٹیکسانومک ہیرارکی کیا ہے,
ایکسپلین کریں. آئیڈینٹیفائی دی کازز آف ڈیفارسٹیشن اینڈ اٹس ایفیکٹس آن بایوڈائورسٹی. ڈیفارسٹیشن کی وجوہات لکھیں اور اس کے ایفیکٹ بایوڈائورسٹی پہ کون کون سے ہیں وہ بھی لکھیے. شارٹ کویشچن چیپٹر 4 کے سیل بیولوجی کے بارے میں لکھیں. واٹ از دا فلوئڈ موزیک ماڈل؟ واٹ از ایگزوسائٹوسس؟ ایگزوسائٹوسس کے بارے میں لکھیں، اس کی اہمیت کے بارے میں بھی لکھیں. واٹ از ڈفرنس بٹوین اینڈوسائٹوسس اینڈ ایگزوسائٹوسس؟ اینڈوسائٹوسس اور ایگزوسائٹوسس کے درمیان فرق لکھیں. ڈسکرائب سملیرٹیز بٹوین دی مائٹوکونڈریا اینڈ کلوروپلاسٹس. واٹس مین بائی پلازموڈیسمیٹا؟ واٹ آر کروموپلاسٹس؟ ان کے دو فنکشن لکھیں. ڈفرینشیٹ بٹوین پرائمری سیل وال اینڈ سیکنڈری سیل وال. ڈیفائن رائبوسومز، گیو دیئر امپورٹینس اور ان کی اہمیت کے بارے میں لکھیں. واٹ آر ویئر آر سینٹریولز فاؤنڈ؟ سینٹریولز کہاں پائے جاتے ہیں؟ ان کا فنکشن لکھیے. ڈفرینشیٹ بٹوین ڈیفیوژن اینڈ فیسیلیٹیٹڈ ڈیفیوژن. ڈفرینشیٹ بٹوین فیگوسائٹوسس اینڈ پائنوسائٹوسس. واٹس مین بائی hypertonic and hypotonic? Hyper and hypo. Define osmosis and active transport. What are lysosomes? Write their function. Lysosome کیا ہے؟ ان کے functions کے بارے میں لکھیں. Write any two differences between the animal and plant cells. Animal cell اور plant cell. Give two functions of the cytoplasm and the cell membrane. Cytoplasm اور cell membranes کی دو function لکھیں. Write cell membrane and plasma membrane. What is cell membrane and plasma membrane? Differentiate between magnification and resolution. What's mean by micrograph? Define turgor pressure. Long questions. Describe differences between the prokaryotic and eukaryotic cell. Prokaryotic اور eukaryotic cells کے بارے میں ان کے درمیان فرق لکھیں، تفصیلی نوٹ لکھنا ہے. What are compound tissues? Compound tissues کیا ہیں؟ ان کی تفصیلی اقسام کے بارے میں لکھیں، ان کے اقسام کے بارے میں تفصیلات لکھیں. واٹ آر پلاسٹیڈس؟ پلاسٹیڈس کیا ہیں؟ ان پہ تفصیلی نوٹ لکھیں اور اس کے اقسام بھی لکھنے، اس کا اسٹرکچر اور فنکشن بھی بتانا ہے. واٹ از اینڈوپلازمک ریٹیکولم؟ ڈیفائن سیل وال. آلسو ایکسپلین فلوئڈ موزیک ماڈل. ایکسپلین سیل میمبرین ود دی ہیلپ آف ڈائیگرام. ڈائیگرام لکھنی، ڈائیگرام بنانی ہے اور سیل میمبرین کے بارے میں تفصیل لکھنی ہے. ڈیفائن میرسٹیمیٹک ٹیشوز. ایکسپلین دیئر ٹائپس. میرسٹیمیٹک ٹیشوز کیا ہیں؟ ان کی اقسام کے بارے میں لکھیں. ڈسکس دی اسٹرکچر اینڈ فنکشن آف نیوکلیس. چیپٹر 5. واٹ از G1 G2 phase? ڈیفائن کیریوکائنیسس اینڈ سائٹوکائنیسس. واٹس مین بائی کراسنگ اوور؟ ان کا فنکشن لکھیں. اور کیازمیٹا، فنکشن آف کیازمیٹا اینڈ کراسنگ اوور. ڈفرینشیٹ between benign and malignant tumors. Differentiate between meiosis and mitosis. Define meiosis. Who discovered meiosis? Write two advantages of apoptosis. Apoptosis کے دو فوائد لکھیں. What is difference between somatic cells and germ-line cells? Somatic cells اور germ-line cells کے بارے میں فرق لکھیں. Differentiate between diploid and haploid cells. Phragmoplast کیا ہے اور کس طرح بنتا ہے؟ Name 4 phases of karyokinesis or kinesis. Define synapses and write the process of synapses. Differentiate between diploid and haploid cells. What's mean by blebs? What's mean by metastasis? Define mitosis اور یہ کون کون سے سیل میں وقوع پذیر ہوتی ہے یہ بھی لکھیں. Define cell cycle and explain S phase in the cell cycle. Differentiate between chromatin and chromosomes. What do you mean by G0 or G0 phase? 6. Differentiate between active site and substrate. Differentiate between anabolism and catabolism. What's mean by intracellular and extracellular enzymes? ایک ہوتا ہے انٹر، یہ انٹر نہیں، یہ انٹرا ہے. ان دونوں میں فرق ہے. انٹر سیلولرس اور انٹرا سیلولر میں فرق ہے. واٹ از the enzyme action mechanism?
इक्वेशन लिखें. Define enzymes, two characteristics. Enzymes की दो खसूसियात लिखें. Define prosthetic group and coenzymes. What factors affect the reaction speed of enzymes? Enzymes की reaction speed में कौन कौन से फैक्टर असरअंदाज होते हैं उनके नाम लिखें. What do you mean by optimum temperature? What's mean by denaturation of enzymes? Enzymes की denaturation का क्या मतलब है? State lock and key model. Induced fit model. Write two uses of enzymes in biological detergents. दो biological detergents enzymes के नाम लिखें. What is meant by saturation of active sites? Active sites की saturation के बारे में लिखें. इसका क्या मतलब है? Define substrate and product. Substrate and product की तारीफ लिखें. Difference between inhibitors and activators. Define activation energy. How are enzymes used in the food and paper industry? Give two advantages of biocatalysts. Define ATP. किसने इसको डिस्कवर किया या दरियाफ्त किया? Structure of ATP और इसका function. What's mean by bioenergetics? What's mean by oxidation and reduction? पता होना चाहिए आपको. केमिस्ट्री में भी है ऑक्सीडेशन और रिडक्शन, यहाँ बायो में भी है, आपको पता होना चाहिए. फोटोसिंथेसिस की तारीफ करें और इक्वेशन भी लिखें. व्हाट प्रोडक्ट्स आर फॉर्म ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस? फोटोसिंथेसिस के दरमियान कौन से प्रोडक्ट्स बनते हैं? लाइट रिएक्शन का क्या मतलब है? लिमिटिंग फैक्टर का क्या मतलब है? कोई से चार इसके फैक्टर्स लिखें. Differentiate between aerobic and anaerobic respiration. What are FAD and NAD? What's mean by glycolysis? How does the amount of carbon dioxide affect the speed of photosynthesis? Photosynthesis की स्पीड पर कार्बन डाइऑक्साइड किस तरह असरअंदाज होता है? इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन के बारे में लिखें. रेस्पिरेशन और सेलुलर रेस्पिरेशन की तारीफ लिखें. फर्मेंटेशन की तारीफ लिखें. अल्कोहलिक फर्मेंटेशन क्या है उसकी मिसाल लिखें. हाउ डज लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन अकर इन स्केलेटल मसल्स? स्केलेटल मसल्स में लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन किस तरह को पजीर होती है? पिगमेंट्स क्या है? व्हाट इज फोटोसिंथेसिस? फोटोसिंथेसिस के बारे में पूरी तफसील लिखनी है. या फिर ये इस तरह भी आ सकता है कि क्लोरोफिल का रोल क्या है और लाइट क्लोरोफिल और लाइट का फोटोसिंथेसिस में रोल क्या है, तफसील लिखें. Write down the events of light and dark reactions. Mechanism of respiration. Explain aerobic and anaerobic respiration. ATP के बारे में लिखें और chief energy interpret that ATP is the chief energy currency of all cells. तफसीली नोट लिखे कि ATP जो है ये all cells में जितने भी cells हैं उनके अंदर चीफ एनर्जी करेंसी का काम करता है. राइट 5 डिफरेंसेस बिटवीन एरोबिक एंड एनारोबिक रेस्पिरेशन. डिफाइन न्यूट्रिशन एंड न्यूट्रिएंट्स. डिफाइन मैक्रो न्यूट्रिएंट्स एंड माइक्रो न्यूट्रिएंट्स. व्हाट आर फर्टिलाइजर्स? उनके नाम लिखें. डिफरेंशिएट सैचुरेटेड एंड अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स. राइट सोर्सेज ऑफ प्रोटीन्स. व्हाट आर डेफिशिएंसी सिम्टम्स ऑफ विटामिन ए, सी एंड डी? विटामिन ए, सी और डी की डेफिशिएंसी या कमी की अलामात लिखें. राइट मेन सोर्सेज ऑफ विटामिन ए एंड सी. विटामिन ए और सी के अहम सोर्सेज लिखें कि कहाँ से बनता है या कहाँ से आता है. डिफरेंस बिटवीन डाइजेशन एंड इंजेशन. व्हाट्स मीन बाय मेल न्यूट्रिशन? व्हाट्स मीन बाय डिहाइड्रेशन? हाउ विल यू डिफरेंशिएट बिटवीन बोलस एंड काइम? राइट ऑन टू फंक्शन ऑफ द लिवर. ये क्वेश्चन इस तरह भी आ सकता है. डायरिया क्या है और इसकी अलामात और काजेज लिखें. डिफाइन कॉन्स्टिपेशन, इसकी काजेज लिखें. व्हाट इज एन अल्सर? उसके बारे में लिखें. डिफरेंशिएट बिटवीन एसिमिलेशन एंड एब्जॉर्प्शन. डिस्क्राइब द रोल ऑफ कैल्शियम एंड मैग्नीशियम इन द प्लांट लाइफ. व्हाट इज ग्वेटर? व्हाई डज इट हैपन्स? ग्वेटर क्या है, ये किस तरह को पजीर होता है? व्हाट्स अपेंडिक्स? इसकी अलामात लिखें. एक्सप्लेन द इम्पोर्टेंस ऑफ फर्टिलाइजर्स.
اور انوائرمنٹ میں کس طرح کنسرن کرتے ہیں، اس کی پوری تفصیل لکھنی ہے. یہ لانگ کویشچنز ہیں. رائٹ نوٹ کاربوہائیڈریٹس، لپڈز اینڈ پروٹینس. منرلس کیا اس کے بارے میں تفصیلی نوٹ لکھیں. واٹر اور ڈائٹری فائبرز ان ہیومن فوڈ، ان کی کیا اہمیت ہے، تفصیل لکھیں. میل نیوٹریشن کیا ہے، اس پہ تفصیلی نوٹ لکھیں. اورل کیویٹی کیا ہے، اس کا فنکشن لکھیں ڈائجیشن میں. اسٹرکچر اینڈ فنکشن آف اسٹامک، تفصیلی نوٹ لکھیں. فنکشن اینڈ رول آف دا لیور ان دا ہیومن باڈی. کوہیژن ٹینشن تھیوری کیا ہے، چیپٹر 9 میں. یو سی پس ایٹ دی سائٹ آف انفیکشن آن یور اسکن، ہاؤ از اٹ فارمڈ. آپ اپنے جسم میں یا اپنی اسکن پہ انفیکشن والی جگہ پہ پس دیکھتے ہیں، یہ کس طرح ہوتی ہے. واٹ از پس، پس کیا ہے، کس طرح بنتی ہے. واٹس مین بائی ٹرانسپائریشن پول. واٹ از بلڈ پلازما. ڈفرنس بٹوین یونیورسل ڈونرز اینڈ یونیورسل ریسیپینٹس. واٹس مین بائی اینجینا پیکٹورس. ڈیفائن پیریکارڈیل فلوئڈ اور اس کا فنکشن لکھیں. ڈفرینشیٹ پلمونری اینڈ سسٹمیٹک سرکولیشن. ڈفرینشیٹ بٹوین آرٹریز اینڈ وینز. ڈفرنس بٹوین ایتھیروسکلروسس اینڈ آرٹروسکلروسس. فنکشن آف روٹ ہیئرس. پریشر فلو میکنزم کیا ہے. واٹس مین بائی گرینیولوسائٹس، ان کے اقسام کے بارے میں لکھیں. Write 2 effects of temperature on the speed of transpiration. What is pericardium? اس کی امپورٹنس کیا ہے. لیوکیمیا کیا ہے، دو علامات لکھیں. ڈفرینشیٹ بٹوین bicuspid and tricuspid valves. اس کے بعد فنکشن آف وائٹ بلڈ سیلز ان پلیٹلیٹس. لانگ کویشچنس. ٹرانسپریشن کے بارے میں لکھیں اور ٹرانسپریشن پہ کون کون سے فیکٹر اثر انداز ہوتے ہیں ان کے بارے میں لکھیں. یا پھر ہاؤ ڈو پلانٹس ٹرانسپورٹ فوڈ. یہ کوشچن اس طرح بھی آ سکتا ہے. ڈسکرائب دا تھیوری آف پریشر فلو میکنزم. واٹ از ABO اینڈ RH بلڈ گروپ سسٹم. بہت اہم کوشچن ہے. ڈسکرائب دی اسٹرکچر اینڈ فنکشن آف ہیومن ہارٹ. ہاؤ آر یو ریلیٹ دی انٹرنل اسٹرکچر آف روٹ ود دی اپٹیک آف واٹر اینڈ سالٹس. سوری میں نے جلدی پڑھا. امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر کہیں سمجھ نہیں آیا تو ویڈیو پاس کر کے آپ وہ جگہ خود ریڈ کر سکتے ہیں. تھینک یو.